अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा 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 इसी तरह हंसता रखे, मुस्कुराता रखे। आपके उम्र में, आपके इल्म में, आपके अमल में अल्लाह ताला ढेरों सारी बहुत सारी बरकतें दें। अल्लाह ताला आपको उन तमाम लोगों से दूर कर दे जो आपसे अपने मकसद के लिए मिलते हैं। अल्लाह ताला आप लोगों की ज़िंदगियों में ऐसे लोगों को शामिल कर दे जो आपसे बेहद मोहब्बत करते हैं, आपकी इज़्ज़त करते हैं और आपकी कदर करते हैं। अल्लाह ताला आपको रिज़्क़ हलाल कमाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और हराम कामों से, हराम कमाई से और हराम रास्ते पर जाने से अल्लाह ताला आपको बचा ले। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। मेरी वो बहनें जो अब तक बे औलाद हैं, अल्लाह ताला उनकी झोलियों में जल्द अज जल्द नेक औलाद की दौलत डाल दे। और वो बहनें जो औलाद की नेमतों के बावजूद भी अपने औलाद की नाफरमानियों की वजह से परेशान हैं, तो अल्लाह ताला उनकी औलादों के दिल में अपने वालिदैन के लिए इज़्ज़त और मोहब्बत कायम दायम कर दे। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला आपको पाँचों वक्त का नमाजी बना दे, ऐसा नमाजी बना दे, ऐसा नमाजी बना दे कि आप एक भी वक्त की नमाज कज़ा ना कर सकें। यहाँ तक कि आपको तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने की भी आदत हो जाए, आपको इशराक की नमाज़ पढ़ने की भी आदत हो जाए, आपको चाश्त की नमाज़ पढ़ने की भी आदत हो जाए और आप अवाबीन की भी नमाज पाबंदी के साथ पढ़ने वालियाँ बन जाएं। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे रिश्ते होते हैं। सबसे करीबी रिश्ते जो होते हैं हमारे होते हैं वालिदैन, हमारे बहन भाई, हमारे दादा दादी, हमारे नाना नानी। ये वो रिश्ते होते हैं जो हमारे सबसे नज़दीक होते हैं, हमारे सबसे करीब होते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात हमें मालूम नहीं चलता, हम अपनी लापरवाहियों की वजह से, अपनी कोताहियों की वजह से अपने अजीज़ अकारिब रिश्तेदारों का दिल दुखाते हैं। दिल किस तरह दुखाते हैं हम? या तो कोई ना कोई बात ऐसी हो जाती है जिसकी वजह से हम उनसे क़तई ताल्लुक़ कर लेते हैं, या उनकी किसी भी समझाने वाली बात के ऊपर, समझाने वाले रिएक्शन के ऊपर हमारा पारा हाई हो जाता है और हम उनसे बदतमीज़ी कर जाते हैं। और बदतमीज़ी के दौरान हमें महसूस नहीं होता कि हमारे अमल से सामने वाले का कितना दिल दुखा है। अक्सर ऐसा होता है कि हम अपने सबसे अजीज़ और सबसे करीब मतलब वालिदैन के साथ बदतमीज़ी कर जाते हैं और उनको हम ईज़ा पहुंचाते हैं, उनको हम तकलीफ़ पहुंचाते हैं। तो हमें इस तरह नहीं करना चाहिए। अल्लाह का शुक्र है कि हम मुसलमान हैं और अल्लाह ताला ने मुसलमान के अंदर ये क्वालिटी रखी है कि अगर उसको इस बात का एहसास होता है ना कि उसकी ज़ात से किसी दूसरे को तकलीफ़ पहुंची है, तो वो उससे फ़ौरन सुलह सफ़ाई और मुआफ़ी मांग लेता है। क्योंकि मुसलमान का ये काम नहीं है किसी भी इंसान के साथ 3 दिन से ज़्यादा आप बात किए बगैर नहीं रह सकते, वरना मुसलमान के दर्जे से आपको खारिज कर दिया जाता है। मुसलमान की सबसे बड़ी क्वालिटी ही यही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नाराज़गी 3 दिन से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, 3 दिन के अंदर सुलह सफ़ाई कर लो ए मुसलमानों। तो मुसलमानों के लिए ये हुक्म है ना। और वैसे भी हमें कोई इख्तियार नहीं है, हमें किसी ने कोई हक़ नहीं दिया कि हम अपनी ज़ात से किसी को तकलीफ़ पहुँचाएँ। अपने लहजे से, अपने अमाल से सामने वाले की दिल आज़ारी करें, उसको बुरा भला कहें, अपनी ज़बान से उसके बारे में गलत जुमले इस्तेमाल करें, गलत बातें इस्तेमाल करें। हर घर में लड़ाई होती है, किस घर में लड़ाई नहीं होती? तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम इतने शेर बन जाएं कि हम गलत काम करते जाएं और मुड़कर भी ना देखें कि हमने किसका दिल दुखाया, हमारी वजह से कौन परेशान है, किसको तकलीफ़ पहुँची है। तो खुदारा जो रिश्ते आपसे टूट गए हैं उनको मुआफ़ कर दीजिए, उनसे मुआफ़ी मांग लीजिए और उन रिश्तों को टूटने से बचा लीजिए। जब इंसान बेहद तकलीफ़ में होता है और मुस्कुराकर ये कहता है ना कि मैंने ये मामला अपने अल्लाह के सुपर्द किया, तो यकीन माने फर्श से लेकर अर्श तक हर चीज़ लर्ज़ जाती है। तो डरें उस वक्त से। अल्लाह की लाठी बेआवाज़ होती है, जब सर पर पड़ती है ना तो सारा तकब्बुर, सारा गुरूर खाक में मिल जाता है। तो कोशिश कीजिए ऐसे इंसान बन जाइए कि आप अपनी ज़ात से किसी को भी तकलीफ़ ना पहुंचाएं।
آپ کے دل میں کوئی بھی یہ بات نہ رکھے کہ میں نے اپنا تمام معاملہ اپنے اللہ کے سپرد کر دیا. تم کیا طاقت رکھتے ہو, تم کیا ہمت رکھتے ہو, میرا رب ہے نا مجھے انصاف دلانے کے لیے. تو کسی کا بھی اتنا دل مت دکھائیے, کسی کا بھی نہیں. اور اگر آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ نے کسی کا دل دکھایا ہے اور کچھ رشتے آپ کی وجہ سے خراب ہوئے ہیں, آپ کی وجہ سے برباد ہوئے ہیں, تو اگر وہ دنیا میں موجود ہے تو اس سے جا کے معافی مانگ لیجیے. معاف کرنے والوں کو اللہ پسند کرتا ہے اور انتقام لینے والوں کو اللہ ناپسند کرتا ہے. انتقام مت لیجیے, معاف کر دیجیے. آپ اپنی ذات سے کسی کو بھی تکلیف مت پہنچائیے, خدا را اپنی ذات سے کسی کو بھی تکلیف مت پہنچائیے, کیونکہ جب معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا جاتا ہے نا تو وہ اس بندے اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہو جاتا ہے. پھر جس کو آپ نے تکلیف پہنچائی ہے نا وہ بیچ سے ہٹ جاتا ہے. اور یاد رکھیے گا اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے اور بہت برے طریقے سے انسان کے اوپر پڑتی ہے. تو کوشش کیجئے ہمیشہ اپنے آپ سے دوسروں کو خوش رکھنے کی کوشش کیجئے. اور جب کسی دکھی دل کی آہ نکلتی ہے تو وہ آہ سیدھا 7ویں آسمان تک پہنچ جاتی ہے. ٹوٹے دل سے نکلی ہوئی دعا اور آہ کبھی رائگاں نہیں جاتی. اور جب معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا جاتا ہے تو ظالم بچ نہیں پاتا. وہ رحمان اور رحیم تو ہے, مگر کیا تم نے نہیں سنا وہ ذوالجلال بھی ہے. جب وہ پوری دنیا کو ایک جھٹکے کے اندر تباہ برباد کر سکتا ہے تو آپ کی کیا اوقات ہے. تو خدا را جائیں, اٹھے, اور جس کو آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ نے کسی کا دل دکھایا ہے, آپ نے کسی کو تکلیف پہنچائی ہے, چاہے وہ آپ کی والدہ ہوں چاہے وہ آپ کے والد ہوں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ والدین بڑی محبت اور شفقت کے ساتھ اپنے بیٹوں کی شادی کرتے ہیں. نیکسٹ آنے والی جو ہوتی ہے وہ آپ کے گھر میں ایڈجسٹ نہیں ہو پا رہی ہوتی ہے. کیونکہ میں بھی ایک عورت ہوں, اس ناطے یہ بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جب ہسبینڈ صاحب گھر آتے ہیں تھکے ہارے آتے ہیں تو ہم عورتیں جو ہیں وہ شروع ہو جاتی ہیں, آج ساس نے یہ کر دیا, آج نند نے یہ کر دیا, آج ہم سے اتنی محنت کے کام کروائے گئے, آج ہم نے یہ کر دیا. اور ہمارے دلوں میں پتہ ہے کیا پلان چل رہا ہوتا ہے, ہمارے دماغوں میں کیا پلان چل رہا ہوتا ہے کہ بس کسی بھی طرح ماں اور بیٹے کو لڑوا کر گھر سے الگ کرنا ہے, ہمیں الگ گھر چاہیے, ہمیں الگ رہنا ہے. ہم اس وقت یہ نہیں سوچتے کہ جب یہی سب کچھ پلٹا کے ہماری طرف آئے گا, کل کو ہمیں بھی تو ماں باپ بننا ہے نا. جب سب کچھ ہماری طرف پلٹا کر آئے گا تو اس وقت ہمارا کیا ری ایکشن ہوگا. کیا اس وقت ہم یہ باتیں یاد رکھیں گے کہ ہم نے اپنے ساس سسر کے ساتھ بھی یہی معاملہ کیا تھا, ہم نے اپنے شوہروں کے ساتھ بھی یہی معاملہ کیا تھا, اور کل جب ہم اس مقام پر پہنچتے ہیں, مطلب ہم اپنے بچوں کی شادی کرتے ہیں اور بچوں کی شادی ہونے کے بعد ہمارے ساتھ یہ سارا معاملہ ہو رہا ہوتا ہے, تو اس وقت ہم بڑے معصوم بن جاتے ہیں جیسے ہم نے تو کچھ کیا ہی نہیں. یاد رکھیے گا جو آپ بوئیں گے وہی آپ کو کاٹنا ہوگا. جو آپ نے اپنے والدین کے ساتھ عمل کیا ہوگا کل کو وہی عمل آپ کی اولاد آپ کے ساتھ کر رہی ہوگی. جو عمل آپ نے اپنے ساس سسر کے ساتھ کیا ہوگا وہی کل آپ کی بہو آپ کے ساتھ وہ عمل دہرائے گی. تو خدا را اس چیز سے, اس وقت سے بچ کے رہیں, کیونکہ وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا. اگر آج آپ جوان ہیں تو کل آپ کو بوڑھا بھی ہونا ہے. آج آپ ہٹے کٹے ہیں نا تو کل آپ کی یہ خوبصورتی اور یہ تندرستی ڈھل جائے گی, ختم ہو جائے گی. وقت کے ساتھ ساتھ ہر چیز کو فنا ہونا ہے. تو کوشش کیجئے, اچھے کام کیجئے. خدا را رشتوں کو پکڑ کر اور جکڑ کر رکھیے, ان کو اپنے ہاتھوں سے جانے مت دیجیے. اگر ایک غلطی پر ہے نا تو دوسرا اس کو سمجھانے کی کوشش کرے. یہی نہیں کہ غلطی پر غلطی ہو رہی ہے, غلطی پر غلطی ہو رہی ہے, اور جو ہمارے بڑے ہوتے ہیں وہ اس وقت تو کچھ نہیں کہتے, اپنے کان بھی بند کر لیتے ہیں, اپنے منہ بھی بند کر لیتے ہیں, اور جب سارا معاملہ ہاتھوں سے نکل جاتا ہے تو کہتے ہیں یہ فلاں کی غلطی تھی, یہ اس فلاں کی غلطی تھی. جبکہ سوچنا اور سمجھنا اسی وقت چاہیے جب یہ غلطیاں ہو رہی ہوتی ہیں. بڑے ہونے کے ناطے اگر آپ کے والدین آپ کو ڈانٹتے ہیں, آپ کو سمجھاتے ہیں تو آپ چپ کر کے سنتے ہیں نا. تو اسی طرح بہوؤں کے لیے ایک پیغام ہے کہ اگر
انہوں نے کوئی غلطی کر دی اور ان کی ساس نے بڑی ہو کر آپ کو ڈانٹ دیا، تو اس کو یہ سوچ کے بھول جائیں کہ یہ ہمارے شوہر کی ماں ہے، جس طرح ہم اپنی ماں کی عزت کرتے ہیں اسی طرح ان کی عزت بھی کرنا ہم پر فرض ہے، تو کوئی قیامت نہیں آئے گی، بلکہ جو رشتے آپ اپنے طرز عمل سے بگاڑنے والے ہوں گے نا، وہ بھی بننے شروع ہو جائیں گے، صرف کوشش کرنی ہے آپ کو۔ امید کرتی ہوں آج کا میں نے جو کچھ بھی لیکچر، مجھے تو لگ رہا ہے کہ یہ میں ایک لیکچر کی طرح ہی دے رہی ہوں، شاید آپ لوگ بھی یہی سوچیں کہ یہ ایک لیکچر ہی ہے، تو جو کچھ بھی آج میں نے کہا اگر اس سے کسی کی دل آزاری ہو تو مجھے معاف کیجیے گا، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، اور اجازت چاہوں گی، زندگی رہی تو نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر آپ کے سامنے آؤں گی، جب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا بہت سارا خیال رکھیے گا اور خدا را اپنے قریبی رشتوں کو بچا کے رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔